بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ۔ پیارے بہن بھائیو، ہمیں ہماری زندگی میں کون نظر بد بد نظر سے ہمیں دیکھتا ہے، کون ہمیں اچھی نظر سے دیکھتا ہے؟ ہم جتنا کمائی اور ارننگ کر رہے ہیں، ہمارے جس طرح کے گھر اور مال جائیداد ہیں، یہ سب دیکھ کے کون ہم سے جلتا ہے جس کی وجہ سے ہمیں نظر بد لگ جاتا ہے، اور کون کون ہمیں دیکھ کے ہم سے حسد کرتا ہے؟ اور ان ساری چیزوں سے بچنے کے لیے بھی ہمیں دین اسلام نے بالکل صحیح راستہ دکھایا ہے۔ ہمیں نظر بد سے حفاظت اور حاسد سے بچنے کے لیے کیا کیا دعائیں پڑھنی چاہیے، آئیے آج کی ویڈیو میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ نظر بد اور حاسد سے حفاظت، صبح و شام کی دعائیں پڑھنا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمه شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ ترجمہ، اللہ کے نام سے، وہ ذات پاک ہے کہ اس کے نام سے کوئی چیز زمین میں ہو یا آسمان میں نقصان نہیں دے سکتی، اور وہ خوب سننے والا، خوب جاننے والا ہے۔ تو پیاری بہن بھائیو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگلے ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔